बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी और अपने प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद डॉक्टर GM चौधरी और लीगल हेल्प जो प्रोग्राम है उस पर आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। और आज मैं आपको एक इंतहाई अहम मसले पर जो है थोड़ी सी मालूमात फ़राहम करूंगा। गुज़श्ता कई दिनों से ये बात जारी थी कि जो वज़ीराबाद में इंसिडेंट हुआ, यानी कि जो PTI के लॉन्ग मार्च पर हमला हुआ, और उसके नतीजे में पहले तो 2-3-4 दिन FIR दर्ज न हुई और उसके बाद फिर पुलिस ने अपनी मुद्दत में एक FIR दर्ज कर ली। जबकि उसके बरक्स इमरान खान के जो वकला हैं वो जो मुतलका पुलिस स्टेशन है वज़ीराबाद का, वहाँ पर जाते रहे और दरख्वास्तें करते रहे जी कि आप हमारी FIR दर्ज करें। अब एक FIR दर्ज हो चुकी हुई है, और जबकि उसके बरक्स जो इमरान खान साहब के जो वकला हैं वो स्टिल अभी भी इस चीज़ पर ज़ोर दे रहे हैं कि उनकी मर्ज़ी के मुताबिक एक दूसरी FIR जो है वो भी दर्ज की जाए। अब यहाँ पर ये एक बहुत बड़ा एक कानूनी मसला है कि क्या सेकंड FIR दर्ज हो सकती है या नहीं। तो मैं आज आपको बड़ी एक प्योरली कानूनी किस्म की अपनी जो राय है वो बताऊंगा कि क्या सेकंड FIR दर्ज हो सकती है या नहीं, और क्या इमरान खान के वकला उसको सही गाइड कर रहे हैं या कानूनी मुआवनत फराहम कर रहे हैं या नहीं। FIR जो है जी उसका अंदराज कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर जो है उसके सेक्शन 154 के तहत होता है। वो सेक्शन जो है वो फर्स्ट इंफॉर्मेशन जो है उसकी रिकॉर्डिंग के मुतल्लिक है। हर पुलिस स्टेशन जो है जी उसमें एक रजिस्टर होता है जिसमें नंबर्ड पेजेस होते हैं, और उन नंबर्ड पेजेस पर जब भी किसी किस्म का कोई ऑफेंस होता है तो उसके मुतल्लिक मालूमात दर्ज की जाती हैं। वो मालूमात अक्सर वो शख्स फराहम करता है कि जिसके साथ वो वाक़या हुआ होता है। वो ज़बानी तौर पर भी हो सकती हैं और तहरीरी तौर पर भी। अगर वो तहरीरी दरख्वास्त देगा तो फिर पुलिस का जो भी रेलेवेंट अफसर है वो उसी दरख्वास्त के कंटेंट्स को उस रजिस्टर में दर्ज कर लेता है और उसकी कापी दे देता है जो कि FIR कहलाती है। अगर वो ज़बानी तौर पर इत्तला देगा तो फिर जो भी मुतलका पुलिस अफीसर है उसकी ये ज़िम्मेदारी है कि उस इत्तला को उन्हीं अल्फाज में जिन अल्फाज में वो शख्स इत्तला फराहम कर रहा है उस रजिस्टर में दर्ज करेगा, और दर्ज करने के बाद उसकी जो नकल है उसको वो फराहम कर देगा। तो ये जो इंफॉर्मेशन है विच इज़ नोन एज द फर्स्ट इंफॉर्मेशन, इसको कानूनी इस्तिलाह में फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट कहते हैं। अगरचे सेक्शन 154 जो है उसमें फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट का लफ्ज़ दर्ज नहीं है, लेकिन जो रजिस्टर जो है जिसमें ये दर्ज की जाती है उसमें ये फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट का लफ्ज़ दर्ज है। अब इसके मुतल्लिक जो मज़ीद वजाहत जो है वो जो पुलिस रूल्स हैं 1934 के, उनका जो रूल 24.5 है वो भी इसके मुतल्लिक बात करता है, और वो भी यही कहता है कि जब भी किसी पुलिस स्टेशन में या पुलिस अफीसर को किसी जुर्म के सरजद होने के मुतल्लिक, और वो जुर्म जो है वो कॉग्निजेबल होना चाहिए, यानी कि काबिल दस्तंदाजी पुलिस होना चाहिए, तो वो फौरी तौर पर उसको अपने उस मुतल्लिका रजिस्टर में दर्ज करेगा, और रजिस्टर में दर्ज करने के बाद वो जो नंबर्ड पेज है वो FIR कहलाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या सेकंड FIR दर्ज हो सकती है या नहीं। यानी कि वज़ीराबाद का जो इंसिडेंट है उस पर पहली FIR जो है पुलिस की मदय्यत में दर्ज हो चुकी है,
اور اب عمران خان کے وکلاء جو ہیں وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی ایف آئی آر درج ہو، یعنی کہ اب یہ سیکنڈ ایف آئی آر ہوگی۔ تو میرے خیال میں اور اس وقت تک سیکشن 154 اور رول 24.5 جو ہے اس کی جو تشریح ہو چکی ہوئی ہے اس کے مطابق سیکنڈ ایف آئی آر درج نہیں ہو سکتی۔ میں اس کے متعلق ایک بڑا مشہور کیس ہے جس میں سپریم کورٹ کا ایک جو لارجر بینچ تھا جو کہ 7 ممبرز پر مشتمل تھا، یعنی کہ جو 7 ججوں پر مشتمل تھا، اس نے ایک فیصلہ کیا۔ اس کی سائٹیشن ہے جی PLD 2018 سپریم کورٹ 595، ٹائٹل تھا جی اس کا مسز سغرا بی بی ورسز دا اسٹیٹ، یعنی کہ مسز سغرا بی بی بنام سرکار۔ تو اس کیس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے یعنی کہ 2018 سے پہلے کا جتنا بھی کیس لا تھا اس کو بڑا باریکی کے ساتھ جائزہ لیا، اور سیکشن 154 اور رول 24.5 اور اس کے ساتھ ساتھ پھر سیکشنز 156 سیکشن 157 سیکشن 159 سیکشن 160 اور سیکشن 161 جو ہے، ان تمام سیکشنز کا بغور جائزہ لیا، اور اس کے بعد یہ اس میں ہولڈ کیا کہ جب کسی بھی واقعہ کی، یعنی کہ جب کسی بھی جرم کی جو قابل دستاندازی پولیس ہے اس کی فرسٹ انفارمیشن ایک مرتبہ پولیس کے ریکارڈ میں درج ہو جاتی ہے تو اس کو باقاعدہ طور پر ایک نمبر دے دیا جاتا ہے، بلکہ آلریڈی وہ جو پرنٹڈ فارم ہے اس پہ ایک نمبر لگا ہوتا ہے، وہ اس کا ایف آئی آر نمبر ہوتا ہے، یا سم ٹائم جو پرنٹڈ نمبر ہے وہ ایک کنٹینیوس سیریل نمبر ہوتا ہے رجسٹر کا، جو کہ پورے صوبے میں دیا جاتا ہے، اور ایف آئی آر نمبر جو ہے وہ اس تھانے کے حوالے سے الگ سے دے دیا جاتا ہے۔ تو سپریم کورٹ کا جو لارجر بینچ ہے اس نے یہ کہا کہ جب بھی کوئی ابتدائی اطلاع یعنی کہ فرسٹ انفارمیشن پولیس کے ریکارڈ میں درج ہو جاتی ہے تو اس کے بعد وہ ایک کیس بن جاتا ہے، اور جب وہ کیس بن جاتا ہے تو اس کیس کے متعلق جتنی بھی بعد میں اطلاع آئے گی یا کوئی بھی شخص آتا ہے اور وہ اپنا ورشن یعنی کہ جو اس کا نقطہ نظر ہے یا جو بھی اس کے پاس اطلاع موجود ہے تو وہ اس کو درج کرانا چاہے گا، تو اس کو اسی ایک ایف آئی آر کے ضمن میں درج کیا جائے گا، یعنی کہ اس پہ کوئی دوسری نئی ایف آئی آر درج نہیں کی جائے گی۔ تو اس میں یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ جتنی بھی ایک ایف آئی آر کے اندراج کے بعد جب وہ کیس بن جاتا ہے تو اس کیس کے حوالے سے جتنی بھی اطلاعات یا جتنے بھی اشخاص آئیں گے تو ان کے جو ورشنز ہیں یعنی کہ جو ان کا پوائنٹ آف ویو ہے، جو بھی انویسٹیگیٹنگ افیسر ہے وہ اس کو ریکارڈ کرتا جائے گا اور اس کی تفتیش کرتا جائے گا۔ لیکن سپریم کورٹ کے لارجر بینچ نے یہ واضح طور پر ہولڈ کیا ہے کہ کوئی سیپریٹ اور نئی ایف آئی آر درج نہیں ہو سکے گی۔ تو اس طرح میرے خیال میں عمران خان کی جو لیگل ٹیم ہے وہ ان کو مس گائیڈ کر رہی ہے، ان کو پراپرلی گائیڈ نہیں کر رہی۔ ان کو یہ چاہیے کہ نئی ایف آئی آر کی بجائے اپنا جو ورشن ہے وہ ریکارڈ کرائیں، اور اس ورشن میں وہ جن بھی لوگوں کو نامینیٹ کرنا چاہیں گے وہ ان کے نام دے سکتے ہیں، اور پھر پولیس افیسر جو بھی انویسٹیگیٹنگ افیسر ہے وہ اس کی تفتیش کرے گا، اور تفتیش کرنے کے بعد اگر واقعی کوئی شخص یا اس کے متعلق کوئی ایسے شواہد موجود ہوں گے جس سے یہ ثابت ہو کہ وہ اس جرم میں ملوث ہے تو پھر اس کا نام بھی انٹر کر لیا جاتا ہے، یعنی کہ جب بعد میں چالان بنے گا تو اس میں اس شخص کا بھی چالان کر دیا جاتا ہے۔ تو دیکھیں جب کسی کوئی کیس درج ہو جاتا ہے
ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے تو پھر اس پہ جو بھی پروگریس ہوتی ہے وہ کنٹینیوسلی یعنی کہ مسلسل جو بھی انویسٹیگیٹنگ آفیسر ہے جو متعلقہ میجسٹریٹ انچارج ہے یعنی کہ جوڈیشل میجسٹریٹ جو ہے وہ اس کے نالج میں لاتا ہے۔ تو اس طرح میرے خیال میں عمران خان کے وکلاء جو بھی ایفرٹس کر رہے ہیں ان کا کوئی خاطر خواہ نتیجہ برآمد نہیں ہوگا اور ان کی سیکنڈ ایف آئی آر درج نہیں ہو سکے گی، جبکہ اس کے برعکس اگر وہ یہ کہیں کہ ان کا نقطہ نظر یعنی کہ ان کا ورشن درج کر لیا جائے تو وہ اسی ایف آئی آر کے ضمن میں ان کا نقطہ نظر درج کر لیا جائے گا۔ تو اب یہ کیس لا جو ہے جو کہ 2018 میں سپریم کورٹ آف پاکستان ڈکلیئر کر چکی ہے اور ہولڈ کر چکی ہوئی ہے، جب تک اس کو ریورس نہیں کیا جاتا اس وقت تک اصولاً کوئی پولیس آفیسر جو ہے وہ سیکنڈ ایف آئی آر اور علیحدہ سے پہلی ایف آئی آر کی موجودگی میں دوسری ایف آئی آر درج نہیں کر سکتا۔ یقیناً یہ معلومات آپ کے لیے کافی بینیفیشل ہوں گی۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔